دوستو آداب میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر ہمجد علی بابر اسرار اردو کے تحت آج ہم پڑھیں گے ایک اور اہم ٹاپک اور اردو ادب کا سب سے قدیم ٹاپک داستان گوئی یا داستان آج کے اس سیشن میں ہم داستان کی تعریف داستان کا فن داستان کیسے لکھی جاتی ہے داستان کی کیا عدوی اہمیت ہے داستان کیوں لکھی گئی اردو ادب میں داستان کا کیا مقام ہے کیا حصہ ہے اور پھر داستان کا زوال اور آج بھی ہم داستان کیوں پڑھیں اس طرح کی باتیں آج کے اس سیشن میں ہوں گی آپ میرے ساتھ جڑے رہیے گا سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ داستان کی تعریف کیا ہے داستان کس کو کہتے ہیں داستان ایک طویل قصہ ہے جو تخلیقی ہے اور جس میں معفوق الفطرت عناصر بہت تعداد میں ہوتے ہیں اور معفوق الفطرت کرداروں پر مشتمل ہوتا ہے یعنی فطرت سے ہٹ کے جو چیزیں پیش کی جاتی ہیں جو تخیل اس میں ہوتا ہے اس کو ہم داستان کہتے ہیں یا ایسے قصے اور کہانیاں جو تخیل کی بنیاد پر لکھی جائیں جن میں جن ہوں گے پریاں ہوں گی دیو ہوں گے بھوت ہوں گے اور وہ بعض اوقات انسانوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں اور کہانی آگے بڑھتی ہے داستان کی کیا خصوصیات ہونی چاہیے یعنی جیسے ہر ادب پارے کی اپنی اپنی خصوصیات ہیں داستان کی کیا خصوصیات ہونی ہوتی ہیں تین اہم خصوصیات آپ یاد رکھے گا اگر بی اے کے طلبہ یا ایم اے کے طلبہ تک ہم چلے جائیں اگر وہ تین باتیں یاد رکھتے ہیں داستان کی باقی کہانی خود بن جائے گی نمبر ایک تخیل پر مبنی ہو تخیل پر مبنی ہو یعنی خیال پہ مبنی ہو یہ امیجنیٹو کہانی ہوتی ہے اس کا حقیقت سے کچھ خاص سروکار نہیں ہوتا کچھ خاص رابطہ نہیں ہوتا نمبر دو معفوق الفطرت عناصر اس میں پائے جاتے ہیں اور نمبر تین اور بہت اہم دلچسپ اور پرکشش انداز ہوتا ہے نا داستان اگرچہ کہ ہماری زندگی کے حوالے سے نہیں ہوتی لیکن داستان پڑھتے وقت داستان سنتے وقت یا آپ کچھ ویو کر رہے ہیں ٹیلی ویجن پہ کر رہے ہیں کمپیٹر پہ کر رہے ہیں اگر کوئی داستانوی فیشن دیکھا جا رہا ہے تو آپ کی دلچسپی کا باعث ضرور بنے گا اور اگر وہ دلچسپی کا باعث نہیں بن رہا ہے تو وہ داستان کے زمرے میں نہیں آئے اس کے بعد ایک سوال ہمارے ذہن میں ضرور آتا ہے کہ داستان اور ناول میں فرق کیا ہے ناول بھی فکشن ہے داستان بھی فکشن ہے ہوتی ہے جبکہ ناول حقیقی زندگی کے قریب ہوتا ہے صرف یہی بات اگر آپ یاد رکھیں کہ داستان صرف ہمارے تخیل پر ڈپینڈ کرتا ہے اور ناول جو ہے وہ حقیقی ہے یعنی وہ ہماری زندگی میں کیا ہو رہا ہے اور جب ہم ناول کی بات کریں گے ناول کے سیشن میں اس کو ہم ڈسکس کریں گے داستان کے جو کردار ہیں بنیادی طور پر جو داستان بنتی ہے اس میں کیا کیا چیزیں جو ہیں اہم ہیں سب سے پہلی بات ہے کردار داستان میں ہوں گے تو بات آگے بڑھے گی کردار سے کیا مراد ہے کریکٹر جس کو ہم انگریزی میں بولتے ہیں یعنی جو بھی جین بوت انسان کچھ کام کرنے والے عمل کرنے والے حرکت کرنے والے یہ چیزیں ہوں گی جن کو ہم کردار کہتے ہیں تو داستان کا قصہ آگے چلتا ہے پلاٹ داستان میں بھی ہوتا ہے جو بہت اہم کڑی ہے پلاٹ کرداروں کو اور واقعات کو منطقی طور پر جوڑتا ہے منطق یعنی کہ لاجیکل طریقے سے جوڑتا ہے کسی ریزن کے تحت جوڑتا ہے تو وہ کہانی میں دلچسپی کا باعث رہتا ہے یہ بات تھوڑی سمجھنے کی ہے تھوڑی ٹیکنیکل ہے اکثر طلبہ سے یہ جب بات ہوتی ہے تو پلاٹ بچوں کو اس کی تحریر تو یاد ہوتی ہے متن تو یاد ہوتا ہے کہ پلاٹ ترتیب کو کہتے ہیں فلانا فلانی چیز کو کہتے ہیں لیکن جب عملی طور پہ پوچھو تو بچوں کو پلاٹ کی سمجھ نہیں ہوتی تو اس پہ آپ تھوڑا سا دھیان دیں گے جو کردار کے منطق, منطقی طور پہ کردار کا جو رابطہ ہوتا ہے اس کو ہم پلاٹ کہتے ہیں مثال کے طور پر داستان کے پلاٹ کی اگر بات کریں گے تو ایک بھوت ایک عام انسان کو مل رہا ہے یا اس کو اٹھا کے لے رہا ہے یا کسی عورت کو اٹھا کے لے جا رہا ہے اب بودھ کا انسان کے ساتھ ملنا پہلے تو معفوق الفطری بات ہے لیکن اس طریقے سے داستان کو اس کو آپس میں ملاتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ایسا ممکن ہوا ہوگا پھر وہ انسان اسے چھوٹنے کی جد و جہد کرتا ہے مان لو شہزادے کو بودھ اٹھا کے لے گیا یا پری اٹھا کے لے گئی تو پہلی بات چونکانے والی ہے اب چونکہ داستان کو باقی کرداروں کو بھی کسی نہ کسی طریقے سے بھوت کے ساتھ پری کے ساتھ جن کے ساتھ ملائے گا وہ منطقی سواب پیدا کرے گا کہ وہ کیوں ملیں گے کیونکہ وہ شہزادے کو چھڑانے اس, اس کے پرستان تک پہنچیں گے پہاڑوں پہ پہنچیں گے تو یہ ایک منطقی سبب ہوگا اگر وہ ڈائریکٹ لوگوں کو جن بھوت کے ساتھ بات کروائیں گے تو اس میں کوئی دلچسپی کا باعث نہیں بنے گا زبان جو ہے بڑی اس کی امپورٹنٹ اس کا ایک ایلیمنٹ ہے زبان کس طریقے کی بولی جا رہی ہے جس طریقے کی داستان لکھی جا رہی ہے جس معاشرے کی زبان لکھی جا رہی ہے تو وہ اتنی ہی پرکشش ہوگی ماحول بھی ایک اہم چیز ہے جو ماحول ہے جیسے مان لیجئے کہ پری نے شہزادے کو اپنے علاقے میں اٹھا لیا ہے اور ہیرو جو ہے مرکزی کردار جو ہے وہاں پہنچتا ہے پری کے پاس تو وہاں وہ دیکھے گا کہ وہ پریستان کا ماحول ہے وہاں پہ باغات ایسے ہیں وہاں کے محلات ایسے ہیں تو یہ وہاں کا ماحول بتایا جائے گا داستان کا فن اور اس کی اہمیت کیا ہے داستان یہ تفری معاشراتی اقدار اور تخلیقی اظہار کا ذریعہ ہے کیونکہ داستان بھی تفریح کے لیے لکھی گئی اور ایک دور میں قدیم دور میں جب داستانیں لکھی گئیں اگر آپ داستانوں کی تاریخ دیکھیں اس وقت انٹرٹین کا کوئی اور ذریعہ نہیں تھا راجہ لوگ بادشاہ لوگ اپنے دربار میں داستان گو رکھتے تھے اور وہ انہیں کہانی سناتے تھے اور وہ کہانی ان کے لیے انٹرٹین ہوتی تھی اور اس کہانی نے اتنا فنی روپ اختیار کر لیا کہ انہی داستان گویوں کو دربار میں رکھا جانے لگا جو داستان کا اور کہانی کہنے کا فن جانتے تھے یعنی جو اس کی دلچسپی کو ختم نہیں ہونے دیتے تھے اور بعض اوقات ایسی کہانیاں بھی کہیں گئیں جو ختم ہی نہیں ہوتی تھیں سینا در سینا نکلتی جاتی تھی قصہ در قصہ نکلتی جاتی تھی یعنی بات میں سے بات نکلتی جاتی تھی یہ اس کا پن کہلاتا ہے اردو داستان کی ابتدا اردو داستان کی جڑیں جو ہیں وہ فارسی اور عربی کے ساتھ جا کر ملتی ہیں یعنی جب انسان وجود میں آیا جو کچھ کہانیاں کہی گئیں سنائی گئیں تب لکھا تو نہیں جاتا تھا ان کو وہ داستانوی صورت میں موجود ہیں وہ قصہ در کسا لکھی گئی اور بعد میں کچھ کہانیاں جو ہیں وہ پیپر پھر بھی اتار دی گئیں اردو میں داستانی عدب کا ارتقا اردو میں یہ کہا بہت اٹھارویں اور انیسویں صدی میں داستانی عدب کو فروغ ملا اٹھارہویں صدی یعنی سترہ سو کے بعد سترہ سو ایک سترہ سو دو سترہ سو تین اور پھر اٹھارہ سو ایک دو تین سے لے کے انیس سو تک کی طور میں فروغ ملا اور آپ جانتے ہیں کہ صبر جو اردو کی پہلی داستان مانی جاتی ہے ملا وجی نے لکھی اور بعد میں داستانوی ایک سلسلہ شروع ہوا ابتدائی داستان نگار اور ان کی خدمت میر امن کو بھی ہم ابتدائی داستان نگاروں میں مان سکتے ہیں جنہوں نے باغ و بہار جیسی شائکار داستان لکھی آپ جانتے ہیں باغ و بہار جس کو پہلے میر عطا سن تحسین نے نوترز مرسا کے نام سے فارسی میں لکھا تھا اسی کو حضرت امیر خسرو نے چار درویش کے نام سے ترجمہ کیا غالباً تھوڑی سی دقیق اردو تھی فارسی نامہ زبان تھی اور پھر اسی چار درویش کو میر امن نے باغ و بخار کے نام سے عام اردو میں ترجمہ کیا جو کہ فورڈ ویلم کالج کی داستان ہے اس کے بعد رجب علی بیگ سرور اور اس کے علاوہ بھی دیگر داستان کو ہمیں ملتے ہیں جو مشہور داستانیں ہمیں ملتی ہیں اردو ادب میں وہ باغ و بخار آجائب تلسم خوش روبا باغ و بہار جو ہے یہ میر امن نے لکھی تھی میں آپ کو پہلے یہ بتا چکا ہوں فورڈ ویلیم کالج کی بہت مشہور داستان مانی جاتی ہے اس کے علاوہ پنچ گنج اور دیگر کلاسیکی داستانیں بھی اردو ادب میں اضافہ کرتی ہیں ان داستانوں میں بھی عوام کی دلچسپی کو مدنظر رکھا گیا ہے داستان کی زبان شاعرانہ اور مرسہ ہوتی ہے داستان میں زبان استعمال کی جاتی ہے وہ تھوڑی شاعرانہ انداز کی ہوتی ہے یعنی اس میں دلچسپ جملے ہوتے ہیں محاورے ہوتے ہیں اور کبھی کبھی اشار بھی دیکھنے کو مل جاتے ہیں داستان کے کرداروں میں ہیرو میں ولن جادوگر شہزادیاں معفوق الفطر کردار بھوت جن پریاں یہ آپ کو نظر آئیں گے اور تلسمات یعنی جادو نظر آتا ہے دے مالائی کردار نظر آتے ہیں یہ سارے داستان کا حصہ ہیں اگر ان سے ہٹ کے کوئی چیز آ رہی ہے تو وہ داستان نہیں ہوگی وہ ناول کی زمرے میں چلی جائے گی داستان اور عوامی دلچسپی یہ عوام میں مقبول رہی کیونکہ یہ دلچسپی کی کہانیاں ہوتی ہیں کہانیاں سنائی جاتی رہیں بچپن میں بزرگ بھی بچوں کو کہانیاں سنایا کرتے تھے اب موبائل کی وجہ سے یہ چیزیں آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہیں داستان سے ناول کی تاریخ منتقلی کا آغاز ہوا آخر بالآخر انیسویں اور بیسویں صدی میں داستان سے ہی ناول نے جنم لیا چونکہ داستانیں بہت طویل تھیں اور جب باضابطہ ادب بکھا جانے لگا زندگی کی کشمکش تیز ہوئی زندگی حقیقت کی طرف آنے لگی اور چونکہ ادب جو ہے یہ سماج کا اقاس ہوتا ہے تو لہٰذا عدبہ نے ناول نگاروں نے ایک ایسے فن کی بندیار ڈالی جو حقیقی زندگی سے بہت قریب تھا یا ہم یہ کہہ لیں کہ بالکل حقیقی زندگی تھا تو ناول نے لیا داستان کا اثر جو ہے آج بھی باقی ہے تحقیقی کاموں میں داستانوں کے عناصر پر روشنی ڈالی گئی ہے اگر ہم دیکھیں گے داستانی ادب پر تحقیق کر کے تو اس ادب پر باضابطہ طور پر روشنی ڈالی گئی ہے لیکن نئی نسل کو اس کی طرف دیا نہیں ہے کیونکہ ناول کے بعد ہمارے پاس افسانہ بھی مل جاتا ہے اور آج کے لوگ بہت مختصر ادب ہی پسند کرتے ہیں داستان کے ایا کی کوششیں ریسرچ اردو ادب کی ترویج اور نئی تحریریں اس میں ملتی ہیں اس کے کام باضابطہ ہو رہا ہے داستان ایک ادبی خزانہ ہے اور اس کو سنبھال کے رکھنا ہمارے لیے نہایت ضروری ہے اگر چاہے کہ آج داستان نہیں لکھی جا رہی ہے لیکن کیونکہ اس سے ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں اگر ہم ملاوجی کی صبرس دیکھیں گے تو ہمیں اس دور کے بہت سے عناصر مل جائیں گے حالانکہ وہ ایک تمثیل ہے یہاں پر عشق حسن اور یہ کرداروں کے طور پر بات کرتے ہیں اب کچھ ایسے سوالات ہیں جو میں پوچھوں گا آپ کو داستان کے حوالے سے یہ سوال آپ ضرور تیار کر لیجئے گا تاکہ آپ کو داستان پہ کوئی اگر سوال آئے تو آپ بات کر سکو اردو زبان کے ارتقا میں اہم کردار اردو میں داستانوں کی جو ادبی اہمیت ہے اگر اس پہ ہم بات کریں اردو کے ارتقا میں اہم کردار ہے جیسے کہ باغ و بہار نے باضابطہ اردو کے ارتقا میں اہم رول کیا اس سے پہلے مشکل زبان لکھی جاتی تھی فارسی نما زبان لکھی جاتی تھی اور بالکل آسان اور ٹھیٹ جو محاورہ استعمال کیا ہے باغ و بہار نے اس کو آگے اردو نے ہاتھوں ہاتھ لیا اور عدم تخلیقی جو اظہار کا ذریعہ تھا وہ بھی داستانوں سے ہمیں ملا عوامی ثقافت اور روایات کی اکاسی بھی اسی سے پڑھی قصہ کوئی کی قدیم روایت اسی سے برقرار رہی اس کے بعد کچھ چند سوالات ہیں جو مختصر اب ججو ٹائپ سوال آپ کو آ سکتے ہیں کہ داستان اور ناول میں بنیادی فرق کیا ہے اگر آپ کو موقع ملے اگر آپ دلچسپی رکھتے ہیں تو ضرور چیٹ باکس میں ان کے جوابات دیجیے گا مجھے بھی لگے گا کہ آپ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں باغ و بہار کے مصنف کون ہیں ان کے نام لکھئے گا اگر ہو سکے تو تاریخ پیدائش اور تاریخ کے وفات لکھئے گا اور ان کی دوسری جو داستانہ ہے یا کتب ہے ان کا بھی ذکر کیجیے گا داستانوں میں کون سے عناصر عام ہوتے ہیں پھر اسم کس قسم کی داستان ہے اس کے علاوہ کچھ شارٹ آنسرس ہیں داستان کی بنیادی خصوصیات کیا کیا ہے داستانوں میں جادوئی ناصر کی اہمیت کیا ہے اردو میں داستان کا اطقاع کیسے ہوا اردو کے چند مشہور داستان گو کون کون سے ہیں لانگ انصر میں کیا کیا ہو سکتا ہے اردو داستانی ادب کی ترقی میں میر امن کا کردار تفصیل کے ساتھ بیان کیجئے داستان کے فن اور اس کی اہمیت پر ایک تفصیلی مضمون لکھیے تو دوستو یہ تھا داستان کے حوالے سے چند بالکل اہم باتیں موٹے طور پر یہ باتیں ہیں آپ انہی کو ذہن میں لے کر انہی کو نقش بنا کر آپ تفصیل میں جا کے پڑھیے گا جو سوالات میں نے پوچھے ہیں ان کا جواب اگر آپ دیں گے تو کبھی بھی کسی بھی اگزام میں اس سے بار کم سے کم داستان پہ آپ کو سوال نہیں پوچھا جا سکتا اور بلکہ داستانوں پر سوال آپ کو پوچھا جا سکتا ہے ضرور باقی دوستوں میں بھی شیئر کیجئے گا اپنے مشوروں سے مجھے ضرور نوازیے گا اپنا دھیان رکھیے گا خدا حافظ